پہلے پہلے جڑے سر سے چائے دے کنو مستری کن تے ولا جڑا نو بلاگ شروع کروں انشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز کیا حال چال ہیں ٹھیک ہو طبیعت سے ٹھیک ہے امید کریں نا ٹھیک ٹھاک ہو سو خیر خیر سے میں بھی ٹھیک الحمدللہ اللہ کا شکر ہے اللہ کے فضل سے اللہ کے کرم سے نال اج دا خوبصورت ولاگ سٹارٹ کرنا ولاگ سٹارٹ کرنا میں ضرور میں جڑا کو مارو سبسکرائب لائک کرو کمنٹ کرو شیئر کرو نال بیل کو بھی کلک کرو ماشاءاللہ تو کو سایہ مستعد گئے جان باہر مطلب کدا گئے جاوے کوئٹہ گئے جان ماشاءاللہ واپسی آ گئے تے جڑا کام سارا پینڈنگ پیا تھوڑا بچہ پیا او کمپلیٹ کرن دے لگے پن ماشاءاللہ ہفتے دے اندر کمپلیٹ دے انشاءاللہ انشاءاللہ تو اگوں استاد سلام دعا کراں السلام علیکم سا جی وعلیکم السلام کیا حال چال ہیں ٹھیک ہو طبیعت سے ٹھیک ہے فٹ ہو ماشاءاللہ ترے چار دی ہرا گھوم رہ گیو ہاں ماشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ ہاں محبت نہیں کہو پورا کوڈ ٹچنگ دے ٹچنگ واضح نظر پیا لیکن استاد محبت پورا کوڈ نو کرنا پہ اچھا پلدے کیڑا کلر کرنا باقی پلدے نہ پوچھ گن اتنا چوٹا ایک مار چیک کر دکھائے اچھا جی مناسب لگے جی اچھا لگے سونا لگے ہاں ٹھیک ہے کر دیو بیا ماشاء اللہ تلے دروازے والے بھی ہاں خوبصورت لگتا ٹھیک ہے ماشاء اللہ جرا سارے پودے بھی ماشاء اللہ سارے ٹائٹ تھے کھڑے ہیں جی پودے لگے ماشاء اللہ ہاں اللہ خیر کرے دیوار کیا ہے یہاں پہ سیم چڑھ سے کیا سی اگو پودے نظر سے پیچھوں گے کچھ لینا تے جڑا پینے کم پہ او تے کمپلیٹ نہیں ابھی میں ایک دکان دے او تو کھڑے جا لے آ تے ساقب کی دے ساقب ہوں سا ڈاک چ تلے بس جلوں ہوں چے جلوں ساقب کو پھٹے سارے چے گیا تو یہ کیڑا پھٹے دروازے نیا جالیے دروازے نیا اوے بڑے نے پیو کیڑا ڈیزائن سلیکٹ کی دے وے اچھا اچھا ہم نے ماشاءاللہ کرن دا تیار تھی سا جی جلدی دیا دین اچھا چلو ماشاء اللہ ایسے تیار تھے بین انشاء اللہ جلدی تیار دیا دین استاد آدھے کوئی دفعہ نہیں تک دہ پندرہ دن لگ گئے دین ہاں اچھا تو آدھے الماڑے بعد یہ اچھا اچھا یہ حال ہے کاٹیاں چیڑ کے نو پہلے ٹالی لے کاٹیاں اچھا اچھا بچہ گھنے ایک دروازہ بڑا تو سب پہلے سینہ لا دیو پردے واسطے اچھا ایک بڑ سے گا نا بڑ میں سے ہاں بڑا وہ ہے ویسے کی کہہ دو نا ڈھاوے نا ڈھاوے نا بڑا سینہ ہے نا مال اچھا اچھا چلو ٹھیک چلو استاد اسیں سینہ والی مال تالی دا نا ایتھی ونجے کٹنگ وغیرہ تھی ویسے ہفتے کان تک بڑھ ویسے دروازہ صحیح صحیح چلو استاد لگا پے ماج لبے دکان دے اوتے دکان جلو دے دیں کیا ساری دیوار دکان تے باہ مار دے بعد پوجے ولا گھر آ تے پہلے پہلے جے رن گھر آ تے اپنے پودے نال انتظار کرن رانو ماشاءاللہ کتنا خوبصورت تھے کرن اے انب دا پودا آئے ہائے یقین کر ماشاءاللہ جڑا پے پودے ہوندے نا میری آدھی زندگی ودھی ویندی اے تو کو میں اے سارے میں انگور کو چیک کرو ماشاءاللہ اے انگور دی بالکل تھی گئی لیول دی یہ ہولے ہولے چاڑے تو اتنے ماشاء اللہ دیوار تے بھی سارے پودے لاجواب تھے کھڑے ہوں انہیں پہلے تو ہوں بعد تو لکھنا پیا کہ مستری یہاں کیا کچھ کر گئے دروازے والا ماشاء اللہ کچن میں تھوڑا بہت کام کیتے وہ بھی جلد تو دے دوں
تو ماشاء اللہ ہوں پہلے جڑے پھٹے بچے پنچورا جڑے پہلے کٹے رکھے وہ تو لکھے نا یہ دیکھو یہ کٹے رکھے یہ کٹے شٹی تھی گئی یہ دیکھو مائش تھی رکھی نشان لگے پہ سارے کٹے گئے دروازے کا ڈیزائن آ کے نا ہوں دروازے کا ڈیزائن بنے ہوں دیکھو کتنا محنت کٹے کٹیں گے تین یہ چیک کرو کٹیں چیک کٹیں چیک کرو اتوں یہ دیکھو یہ بریک کی ہے وہ اتوں یہ دیکھو یہ جا چیک کرو یہ جا والا موٹی کی ہے یہ بھی جا رہے کوئی والا تا موٹی کی ہے جہاں ڈیزائن میں آ کے ہم نہ دیکھو یہ دیکھو کیوں کٹی کی ہے یہ دیکھو اندر پا تو آدھے وہ کٹنگ کی ہے یہ چیک کرو ماشاء اللہ محنت کا کام ہے یہ بھی کٹنگ تھی چکے ہیں یہ بھی کٹنگ تھی چکے ہیں یہ پودے جڑے میرے سوگے ہیں انہیں کو پٹنے انہیں زیادہ نویں پودے رہے ہیں کیونکہ دھوپ سے آدھے ہماری ساوا تو ہے لیکن سکتا میں نے اندھی یہ بوگے بوگے سارا یہ کل پرسوں سے چینج کریں ہاں یہ حال بھی رکھے سن نہ الیکشن سونے ماشاء اللہ ڈوئیے یہ گن سوک ختم تھی گئے تو یہ دیکھو یہ چیک کرو ماشاء اللہ یہ کٹنگ کی ہے یہ کٹنگ کی دیکھو یہ یہ محنت والا کام کرو یہ سارے کٹنگ تھی رکھے یہ دیکھو یہ بڑے رکھے ہوں جلدی بھی کچن کے اندر دے دو کچن ایک کہڑا سامان کچھ پٹے چاہ گئے کیونکہ اگتے جی مشین ہے ہم سے کہنا یہ چپ کے رکھی ہوئے چپکے آپ چپے ہیں دیکھو آپ چپکے ہیں آپ چپکے ہیں میچ پورے کیتے اس نے کٹنگ کی اس نے یہ بھی جگہ اتنے چپکے ہیں ہوں دیکھ دو کچن دے کام تو تھوڑا کیا اتنا زیادہ گہن سی کیتا مطلب تھوڑے جی کھانے بڑے سی تفصیل نال دے آیا بسم اللہ الرحمن الرحیم آئے ہائے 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 یہ کھانے بڑھتے پین اج کچن کی جی تصویر ہے یہ ہی کلپ کے بعد جی میں کچن والی وہ تصویر مینشن کر رہا سا کہ میں کہڑے سٹائل میں کچن بڑھنا پیا تو کمنٹس کر سکتے کچن میری کیں بڑھتی پی الحمد للہ تو یہ چیک کرو ماشاء اللہ یہ جا تو پتہ ہے برتن دھونے کی جگہ ہندو تو بھی ڈبے بڑھ سن کچن کے سامان بڑھ سے یہ والا پہلے بیس نشان لگ رہے تھے ہی جا تو ماشاء اللہ یہ اج بڑھائی تھی ہندو تو یہ کھانا بیا بھی بڑھ سن تو میں چھت کہنا میں چھت کو فٹ آدھ فٹ تلے ہو سن یہ کھانے سارے لیول سے بڑے سن ماشاء اللہ تو اتنا بھی جی میں تو کچن کی تصویر مینشن کرے سا نا وہ تو ایک دن سمجھ لگ گئے بلی آپ کیوں بڑھتی بھی یہ ہونے سارا سامان رکھے چاہے ماشاء اللہ چیک کرو وہ بھی تلے بھی اتنے بھی تو میں سارے بلہ بھائی والی کھانا میں چن چلو بلا کے جرا آج تک آپ کو آج تک بڑھنا پیا نیٹ لائٹ بھی آڈیٹنگ بڈیٹنگ کرنا دو تر گھنٹے ایک گھنٹے سے ایڈیٹنگ سے دیکھو کتنا محنت کرنے کے باوجود میں بلاگ اپلوڈ کرنا لیکن تصا لوگ ایک لائک نہ مرے نے چھڑا ایک لائک مہربانی کتنی کرو چھڑا ایک لائک چاہیے دیکھو زیادہ مت تھا کچھ نہیں منگتا پیا چھڑا ایک لائک منگتا پیا تو ویوز سامان تھا لیتا پہ کباڑا سارا چیک کرو جی تو سارا مکمل کوڑے تھی ویسے نا میں ڈرون چاہتے نا ڈرون تو ایک قسم کلپ بڑے سن وی آئی پی کر تو ماشاء اللہ تاری محبت رہے گی نا وی آئی پی کلپ بڑے سن ڈرون دے اتنے پوری کوشش آپ اتنے کر سا تو بلا ہوں کلپ بڑھوا دے تو ملے گا کیوں سی نے پہلے تو بلا بند کرنا بچوں پچھلے بورڈ تو یہ بلا بھی سارے بند تھی گئے ایک بلا جا والا بلے پیا یہ بلے کھڑا رات تک کیونکہ گھر ہے ایک ادھ بلا بلے کھڑا مہمان بار سوتے بندے رہے تھے ماشاء اللہ تو یہ جا کٹھ رکھیں سارے چیر رکھیں یہ ٹالی کوئی سنی یہ تھوڑی سک آئے سکن کے بعد جا یہ میں دروازہ لوا رہے سن پہلے پہلے باہر والا کل کٹائی کی گراسی کی گراسی کٹائی کی چیک کرو نا مشین ہے جی اتنا ٹائر مشین یہ جا دیکھو اچھی ہے ایک کٹائی تھی کھڑی یہ سارا کٹائی تھی ایک کینچی چاہ تو کینچی نہ برابر لیول کرنی ہے یہ میں کیونکہ یہ جا اچھی والی چونڈ والی ٹائر آدھے نا ٹائر کو یہ تو کٹنگ تھی وی اتنا پھر ٹائر ٹائر لے جا کے کٹنگ کہتے ہیں ہی وجہ کو جا رہا تھا مطلب ایک کٹنگ کہتے ہیں پہ اپنے گھر میں کہ چلو تو کو دکھا کے نا آج انٹرٹینمنٹ دے کے نہ لائٹ والی وجہ کو نظر دے کے شکل میں اندھارا ہے تو ہوں تو آخر ہاں یہ ساری چھوٹی جی ویڈیو اگر یہ ویڈیو ساری تو چنگی لگی تو ضرور سر چینل کو مارو سبسکرائب لائک کرو کمنٹ کرو شیئر کرو نال بینک لگ حکم بھی کلک کرو تاکہ آنے والی ویڈیو بہت جلد پجے ملا مل تو نو ویڈیو تب تک اللہ حافظ السلام علیکم اپنے بھرا کو دیو اجازت السلام علیکم